فیصل آباد میں ایک خاتون سکول ٹیچر اور خاوند ان کے اچھے پوسٹ پر، تو وہ پیپر چیک کر رہی تھی، رونے لگی. تو ان کے خاوند نے پوچھا کیوں رو رہی، اس نے ایک پیپر آگے کر دیا، رول نمبر ڈیش ڈیش. تو اس میں ایک تھا کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں، بچوں سے سوال آپ کیا بننا چاہتے ہیں. تو اس بچے نے لکھا تھا کہ آئی وانٹ ٹو بی اے اسمارٹ فون، میں اسمارٹ یہ موبائل بننا چاہتا ہوں، یہ آئی فون بننا چاہتا ہوں اور سیمسنگ فون بننا چاہتا ہوں، اس لیے کہ جب میں گھر آتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں میری ماں مجھے اتنی توجہ نہیں دیتی جتنے اپنے موبائل کو دیتی ہے. جب میں اس سے بات کرتا ہوں تو مجھے نہیں دیکھتی، موبائل کو دیکھتی رہتی، مجھ سے باتیں کرتی ہے. اور جب میں اپنے ابا سے بات کرتا ہوں، اپنے لیپ ٹاپ پہ بیٹھا ہوتا ہے، وہ اسے دیکھتا رہتا ہے، مجھے توجہ نہیں دیتا. تو اس سے اچھا ہے کہ میں انسان کی بجائے ایک موبائل فون ہوتا کہ میرے ماں باپ مجھ سے پیار تو کرتے. تو اس نے میاں نے کہا تو اس میں رو کیوں رہے ہو، کہ یہ تیرے بیٹے کا پیپر ہے، یہ میرے تیرے بیٹے کا پیپر ہے. ایک اس موبائل نے ہماری زندگیوں کو تلخ کر دیا، برباد کر دیا، تباہ کر دیا. یہ استعمال کی چیز تھی، نہ کہ ہلاکت کی چیز. میرا سیانو پتر ملیا، انہیں چم چم کے مار چھڑیا. پاکستانیوں کو موبائل ملا، ٹائلٹ میں بھی بول رہے ہوتے ہیں، ٹائلٹ میں بھی سودے کر رہے ہوتے. اتنی تلخ زندگی، گاڑی چلاتے ہوئے موبائل، کہاں ٹکر مارو گے. میرے کالج کا جگری یار دو ٹکڑے کر دیا بس والے نے اس کے پیچھے، پوری گاڑی اس پہ چڑھا دی. تو بھائیو، میرے نبی کی زندگی سیکھو، زندگی سیکھو، زندگی سیکھو، زندگی سیکھو.